मोतसिम ने जब हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल को कोड़े लगवाए थे, कहते हैं वो कोड़े इतने सख्त थे कि उनकी वजह से आपका जिस्म बिल्कुल नाकाम हो गया था। आपके जिस्म का पीठ का गोश्त जो है वो मुर्दा हो गया था, आपकी पूरी बॉडी ख़राब हो गई थी और आप बड़ी शदीद तकलीफ़ में रहा करते थे। एक दिन डॉक्टरों को दिखाया तो डॉक्टर ने देख कर के बताया कि हुजूर ये इतने ख़तरनाक कोड़े लगे हैं और आपके अंदर से जो गोश्त है ना वो बिल्कुल नाकाम हो गया है, ख़राब हो गया है। अगर इस गोश्त को काट करके निकाला नहीं गया तो इसका असर पूरी बॉडी पे पहुंचेगा और पूरी बॉडी ख़राब हो जाएगी। तो हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल ने चूँकि बहुत शदीद तकलीफ़ में आप रहा करते थे और मोतसिम ने बड़ा जुल्म किया था आप पर, आपने कहा कि ठीक है गोश्त निकाल दिया जाए। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल का ऑपरेशन शुरू हुआ तो कहते हैं जब आपके जिस्म को फाड़ करके पीठ को और चीर करके गोश्त काटा जा रहा था ना, तो इमाम अहमद बिन हम्बल कुछ धीरे धीरे कह रहे थे, आपके होठ हिल रहे थे। कहते हैं डॉक्टर ने जब कान लगा के सुना तो आप फरमा रहे थे, अल्लाह मोतसिम को तू माफ़ फरमा दे, अल्लाह मोतसिम की तू मग़फ़िरत फरमा। अल्लाह अकबर। ऐसे हालत में आप ज़रा अंदाज़ा लगाइए, बहुत सुनना बहुत आसान है मेरे भाई, लेकिन एक बंदे की वजह से आपकी पूरी ज़िंदगी ख़राब हो गई हो, आपकी पूरी ज़िंदगी, आपका पूरा वजूद तबाह हो गया हो, आप ऐसे बंदे के लिए दुआ करना ये कोई मामूली बात नहीं है यार। इमाम अहमद बिन हम्बल दुआ फरमा रहे थे, अल्लाह मोतसिम की तू मग़फ़िरत फरमा, मोतसिम को तू माफ़ फरमा। डॉक्टर ने जब ये सुना तो वो हैरान हुआ और उसने कहा, हुजूर दुनिया किसी पर जुल्म करती है तो लोग जालिम के लिए बद्दुआ करते हैं, मोतसिम ने आप पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए हैं, पूरी ज़िंदगी उसने ख़राब कर दी है और नाहक इतने कोड़े लगवाए हैं कि आपके पीठ का गोश्त मुर्दा हो गया है। इतना जुल्म सह कर के भी आप उस जालिम के लिए दुआ कर रहे हैं। तो सुनिए हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह ने क्या फरमाया। यार ये बेनफ्स लोग हुआ करते थे, इन अल्लाह वालों की सोच कितनी पाकीज़ा हुआ करती थी और हकीकत में ना मेरे भाई यार ये इश्क ज़ादे थे, इनको हुजूर से सच्चा इश्क था। कहते हैं डॉक्टर ने पूछा, हुजूर आप इस जालिम के लिए भी दुआ कर रहे हैं? तो इमाम अहमद बिन हम्बल ने फरमाया कि कुछ भी हो, उसने अगरचे बहुत जुल्म किया है लेकिन मोतसिम फिर भी मेरे हुजूर के चचा हज़रत अब्बास की औलाद से है और मुझे इस बात से हया आती है कि कल मैं बरोज़े महशर अपने हुजूर अलैहिस्सलातु तस्लीम के सामने इस हाल में जाऊं कि मेरा उनकी किसी कराबतदार से झगड़ा हो। अल्लाह अकबर कबीरा। आप सोच की बुलंदी देखिए और सोच की पाकीज़गी देखिए और मेरे हुजूर की निस्बत का लिहाज देखिए। फरमाते हैं मैं कतअन बरोज़े महशर अपने नबी के सामने इस हाल में नहीं जाना चाहता कि मेरा हुजूर के किसी भी कराबतदार से कोई मामला हो, कोई झगड़ा हो, इसलिए मैंने मोतसिम को माफ़ किया। मेरे मालिक, मेरे परवरदिगार, तू भी मोतसिम को माफ़ फरमा। इसी तरह एक बुज़ुर्ग थे, वो कहते हैं ना, आप उनकी सोच देखिए। वो फरमाते हैं कि वो अपने पास, वो बुज़ुर्ग जो थे ना, वो थैला रखते थे जिसमें अपने पैसे और ज़रूरत के सामान रखा करते थे। पहले पुराने बुज़ुर्ग, आज भी हमारे जो दादा दादी नानी वगैरह रखा करती हैं बटुआ, वो बटुआ रखा करते थे और वो अपना बटुआ, अपना थैला ले करके एक रास्ते से गुज़रा करते थे, बाज़ार आया जाया करते थे। एक दिन वो बाज़ार जा रहे थे, उसी रास्ते से गुज़र रहे थे, हाथ में थैला लिए हुए थे। एक चोर की उस पर नज़र पड़ी बुज़ुर्ग के थैले पर, तो चोर का ईमान ख़राब हो गया और उसके दिल में शैतानियत पैदा हुई और उसने जा कर के बुज़ुर्ग का थैला झपटा और झपट करके वो तेज़ी से भागा। कहते हैं वो चोर थैला लेकर के भागा ना, तो कहते हैं कभी अचानक ऐसा होता है कि आप बैठे रहें और एक बैग उठें और भागें तो सर चकरा जाता है। तो वो चोर बुज़ुर्ग का थैला लेकर के जब तेज़ी से भागा ना, थोड़ी दूर गया तो वो भी चकरा गया और उसकी नज़रों के सामने बिल्कुल अंधेरा छा गया। तो जैसे
اس کی بینائی سلب ہوئی نا، اندھیرا چھایا نظروں کے سامنے، تو وہ چیخنے چلانے لگا، رونے لگا، گڑ گڑانے لگا اور واویلا مچانے لگا کہ ہائے میں تو برباد ہو گیا، میں تباہ ہو گیا، اب میری بیوی بچوں کا کیا ہوگا، اور مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی۔ وہ چلا رہا تھا، رو رہا تھا، تو اگل بگل سارے لوگ اس کے جمع ہو گئے اور پوچھنے لگے کہ مطلب کیا ہوا، تو کیوں اس طرح چلا رہا ہے؟ تو اس نے کہا کہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی، ایک بزرگ تھیلا لے کر کے جا رہے تھے اور میرا ایمان خراب ہوا، میں نے ان کا تھیلا جھپٹ لیا اور میں لے کر کے بھاگ رہا تھا، اچانک میری بینائی سلب ہو گئی، میری آنکھ کی روشنی چلی گئی ہے، اور اب میرے بیوی بچوں کا کیا ہوگا، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں اکیلا ان کے لیے کمانے کھلانے والا تھا، تو اب ان کی دیکھ بھال کون کرے گا، وغیرہ وغیرہ۔ تو لوگوں کو اس کی اس بات پہ بڑا رحم آیا اور انہوں نے کہا بتا وہ بزرگ کہاں رہتے ہیں اور کہاں تو نے ان سے تھیلا چھینا ہے، چل ہم تجھے ان کے پاس لے کر کے چلتے ہیں اور ہم معافی طلب کریں گے تیری طرف سے، ہم بزرگ سے معافی مانگیں گے اور ہمیں امید ہے کہ وہ تمہیں معاف کر دیں گے۔ تو اس چور نے پتہ بتایا کہ فلاں جگہ بازار میں وہاں پہ بزرگ تھے اور وہیں سے میں نے تھیلا چھینا ہے۔ تو لوگ وہاں اس کی بتائے ہوئی جگہ پر پہنچے تو وہاں دیکھا بزرگ تھے نہیں، وہاں پر ایک نائی کی دکان تھی۔ تو لوگوں نے اس نائی سے پوچھا کہ اس فلاں شکل کے فلاں حیات کے ایک کوئی بزرگ یہاں پر آئے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ ہاں ابھی کچھ دیر پہلے تھے، یہاں پر بیٹھے ہوئے تھے اور ابھی وہ چلے گئے ہیں، لیکن وہ بزرگ یہاں پر وہ بغل والی مسجد میں روزانہ نماز پڑھنے کے لیے 5 وقت آتے ہیں، ابھی نماز کا وقت ہونے والا ہے، ابھی وہ آئیں گے، تم لوگ ٹھہرو۔ تو نماز کا وقت ہوا تو بزرگ معمول کے مطابق وہاں گئے، تو لوگوں نے ان کو گھیر لیا اور کہنے لگے کہ مانتا ہوں کہ وہ فلاں بندے سے، چور سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، اس نے آپ کا تھیلا چھینا ہے اور بہت بڑی اس نے غلطی کی ہے، اس سے بھول ہو گئی ہے، ہم اس کی طرف سے آپ سے معافی مانگتے ہیں، آپ یہ تھیلا لیجئے اپنا اور خدا را اس چور کو معاف کر دیجئے، کیونکہ آپ نے اس چور کو بد دعا دے دی ہے اور اس کی آنکھ کی روشنی چلی گئی ہے، وہ بیچارہ رو رہا ہے، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کی دیکھ بھال کون کرے گا؟ اس لیے اللہ کے واسطے آپ اس چور کو معاف کر دیجئے اور اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ اس کی بینائی واپس کر دے۔ تو جب بزرگ سے لوگوں نے کہا کہ آپ اس کو معاف کر دیجئے تو بزرگ نے فرمایا میرے بھائی میں نے تو اس بندے کو پہلے ہی معاف کر دیا تھا، جیسے وہ میرا تھیلا چھین کر کے بھاگا تھا میں اسی وقت اس بندے کو معاف کر دیا تھا۔ تو لوگ پھر پریشان ہوئے کہ یہ کیسی بات کر رہے ہیں آپ، لگتا ہے چھپا رہے ہیں، ورنہ اس بندے کی بینائی سلب نہیں ہوتی۔ تو بزرگ نے کہا آپ یقین کیجئے میں بخدا کہہ رہا ہوں میں نے اس بندے کو اسی وقت معاف کر دیا تھا جب وہ میرا تھیلا چھین کر کے بھاگا تھا۔ تو لوگوں نے کہا آپ نے ایسے کیوں معاف کر دیا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو بزرگ نے فرمایا اصل میں میرے سامنے جب وہ میرا تھیلا چھین کر کے بھاگا تو میرے سامنے ایک حدیث آ گئی میرے نبی کی، تو اس حدیث کا خیال آتے میں نے اس بندے کو معاف کر دیا۔ تو لوگوں نے کہا سبحان اللہ، وہ کون سی ایسی حدیث ہے کہ جس کا خیال آتے ہی آپ نے اس چور کو، اس ظالم کو معاف کر دیا؟ تو بزرگ نے فرمایا کہ میرے نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم کی حدیث ہے، اس کا مفہوم ہے، میرے نبی فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن جب ساری دنیا کے فیصلے ہو رہے ہوں گے میں اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک میری امت کے ایک ایک فرد کا فیصلہ میری نظروں کے سامنے نہیں ہو جائے گا، جب تک میرا اللہ میری امت کے ایک ایک فرد کا میرے سامنے فیصلہ نہیں کر دے گا، اور جب تک میری امت کے ایک ایک بندے کی بخشش نہیں ہو جائے گی جب تک میں جنت میں قدم نہیں رکھوں گا۔ اللہ اکبر۔ بزرگ فرماتے ہیں کہ جیسے یہ میرے حضور کے فرمان کا یہ مفہوم میرے ذہن میں آیا، جیسے میرے حضور کی یہ حدیث میرے خیال میں آئی نا، میں نے اس چور کو فوراً معاف کر دیا تھا، اسی وقت معاف کر دیا تھا، کیونکہ میں نے سوچا کہ اگر آج میں اس بندے کو معاف نہیں کروں گا تو کل اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کی عدالت میں اس کا مقدمہ پیش ہوگا، پھر اس کا حساب ہوگا، کتاب ہوگا، پوچھ تاچھ ہوگی۔ جب تک اس کی پوچھ تاچھ ہوگی نا، جب تک میرے حضور کو میری وجہ سے جنت میں جانے میں تاخیر ہوگی، اس لیے میں نے اس بندے کو معاف کر دیا کہ کل قیامت کے دن پھر نہ اس کا مقدمہ پیش ہوگا، نہ اس سے پوچھ تاچھ ہوگی، نہ حساب و کتاب ہوگا، اور نہ میری وجہ سے میرے حضور کو جنت میں جانے میں تاخیر ہوگی۔ میں نے سب کو معاف کر دیا ہے، جس نے مجھ پر ظلم کیا ہے میں نے سب کو اپنے اللہ کے لیے، اپنے حبیب کی رضا کے لیے معاف کر دیا ہے۔ اللہ اکبر، کتنی پاکیزہ سوچ ہے یار۔ ہم لوگ نا
پتہ نہیں کیوں دل میں ایک ایک ٹھسن لے کے بیٹھے ہیں، ایک ایک بات کی یار کسی نے کچھ کہہ دیا تو اس کو بھول ہی نہیں رہے، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ کل ہم تجھ سے قیامت میں ملیں گے۔ میرے بھائی، اگر تم اپنی ذات کے لیے کسی کو معاف نہیں کر سکتے یار اپنے نبی اپنے رسول کے لیے کسی کو معاف کر دو یار۔ میرے بھائی، اگر تم کل قیامت کے دن بے حساب اللہ کی بخشش چاہتے ہو، مغفرت چاہتے ہو، آج دنیا میں اللہ کے بندوں کو بے حساب معاف کر دو۔